سنو کہ ریگزارے عمر کا یہ آخری ذرہ میری بے جان ہتھیلی سے پھسلتا جا رہا ہے۔ میری گزری مسافت کی تھکان اب اڑ آئی ہے۔ میرے قاصد سنو، جانے سے پہلے اتنا کہنا ہے۔ میرے اجڑے شہر کے ان گلی کوچوں میں جاؤ تو، جہاں بچپن بتایا تھا، جہاں سب کچھ گنوایا تھا، تو اس ویران کھنڈر کو پیام آخری دینا۔ وہیں آنگن میں دائیں ہاتھ پہ ایک پیڑ دیکھو گے، اسی بوڑھے شجر کے سن رسیدہ سے بدن پر تم میرے بے رنگ ہاتھوں کی لکیروں کی طرح ایک جال دیکھو گے۔ اسی پیپل کی چھاؤں میں کسی معصوم کے دل نے کئی سپنے سجائے تھے۔ کسی کی آنکھ کے آنسو کسی دل نے بہائے تھے۔ کسی کی جھیل آنکھوں نے کئی ساگر لٹائے تھے۔ بہت نرمی سے اس پیپل کو چھو کر اتنا کہہ دینا کہ اب آنکھوں کے یہ دریا کہیں ساگر نہیں ہوتے۔ مقدر جن کا سوتا ہو کبھی پھر وہ نہیں سوتے۔ اسے کہنا میرے قاصد، جنہوں نے عمر ساری تیری چھاؤں میں بسر کر دی، وہ آخر پل تمہارے پاس آ کر کچھ نہ کہہ پائے۔ لپٹ کر تم سے رو لیں گے اگر دنیا میں رہ پائے۔ سنو قاصد، وہاں سے چند قدموں کے فاصلے پر ایک چوکھٹ ہے۔ وہی چوکھٹ ہے یہ پیارا، جہاں سجدے کیے ہم نے، جہاں پر زندگی ہاری، جہاں کچھ پل جیے ہم نے، جہاں پر جان یہ باری۔ جواں مرگی پر میری شہر یہ ماتم کا نہ ہوگا، مگر اس ایک چوکھٹ پر عجب سا ہی سما ہوگا۔ وہاں رقصاں سبھی چہروں پہ کچھ رعنائیاں ہوں گی، وہاں بجتی چار سو بہت شہنائیاں ہوں گی۔ وہاں جس کی نظر میں جیت جانے کی تھکاوٹ ہو، مگر اس دل نشیں چہرے پہ گہری مسکراہٹ ہو۔ سمجھ لینا میرے قاصد، یہی قاتل میرا ٹھہرا۔ سمجھ لینا میرے قاصد، یہی قاتل میرا ٹھہرا۔ میری آنکھیں یہ لے جاؤ، میرا یہ کام کر دینا۔ اسے جی بھر کے تکنا تم میری آنکھوں میں بھر لینا۔ اسے چپکے سے کہہ دینا تمہاری جیت کی خاطر، یہ جیون جس نے ہارا ہے، نہیں تم ہو سکی اس کی، وہ مر کر بھی تمہارا ہے۔ نہیں بلکہ میرے قاصد، اسے تم کچھ نہیں کہنا۔ نہیں بلکہ میرے قاصد، اسے تم کچھ نہیں کہنا۔ اسے تم کچھ نہیں کہنا۔ اسے تم کچھ نہیں کہنا۔